کا عرضہ ہے پکا شریعت پر کروں گے شریعت سے خلاف نہیں کروں گے گاڑی کا مدانا یا خصوصی کرانا ایک مچھر سے کم کو کتروانا شریعت میں جائز نہیں ہے اگر پکا ارادہ ہے تو شریعت کے ماں تک جاری رکھیں گے تو مدد کیجیے اور اگر پکا ارادہ نہیں ہے شریعت کے ماں تک جاری رکھنے کا تو چلے گا کیوں سر سب وعدہ کرتے ہیں شریعت کے ماں تک جاری رکھیں گے اور جو حکم ہے شریعت کا اس پر چلیں گے جس طرح نماز میں بیٹھتے ہیں جو رام اس طرح بیٹھ جائیں گے اور کپڑے کو ہم آج سے خرید دیں گے اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی تقریر کا اقتباس سماعت فرمائے جی
وہ تو مجھے اپنا خون کا لے اعتماد ہے، یہ مجھے یقین ہے کہ میں ہوں بنی ہاشم، اس میں مجھے اپنے علم پر مجھے یقین نہیں، تخوا بھائی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن مجھے اپنے نسل پر یقین ہے۔ میں پڑھنا اس طرح پڑھا، نہیں ہوگی